أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته موجود سامین لونگ کا تیل یا دارچینی کا تیل تلا کے طور پر استعمال کرنا بڑے بڑے قیمتی تلاؤں سے بہترین ہے دونوں زبردست تلا ہے اسی طرح پیاس کا پانی اور اس کا ہم وزن شہد اگر اس کو مکس کیا جائے روزانہ استعمال کیا جائے تو قوت باہ کافی حد تک بڑھ جاتی ہے مجرب نسخہ ہے اسی طرح روزانہ زیر ناب بال منڈوانا بھی تلاؤں سے بہتر کام کرتا ہے